باری بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، لمبی کھیڑ بیٹا کمیٹی بابا کام رما ضلع ڈیرا اسمل کا تحصیل پروجا زیر سرپرستی جناب رحمت اللہ ڈبرا صاحب ثناء اللہ شاہد ملک عطا اللہ عیسر ملک محمد امیر چار صاحب حاجی کرام اللہ خان بلوچ آج دیا جوڑیا زندگی در آدمی اور جکار عمران جکار رباب فیصل آباد کا مقابلہ کمران بٹی اسما شیر ماچی کا مقابلہ اسماعیل مراج ملک محمد علی سعودہ مقابلہ حسن اللہ پٹھان کاشف ٹاوری کا مقابلہ کرامہ ڈبرا با مقابلہ عمر کاکا آل پاکستان بھی ہے جوڑ جا آج دے مہمان عزت باب خان سردار فخر اللہ خان بھی ہے خیل سردار لیاقت اللہ خان لسکاری سردار امجد فاروق خان لسکاری ملک ثناء اللہ شاہد سردار نظام الدین خان بلوچ میرن ملک نعمت اللہ ڈبرا عبد الرشید توتی آری کھلاڑی نے بیٹے لاؤ زندگی دراز ابھی خالد بھٹی صاحب ممنون ہے جناب اللہ تیری زندگی دراز کرے جناب کیمرہ مین حسین ساؤنڈ سروس تحصیل پروجا ضلع ڈیرا اسماعیل خان امیر برا زندگی دراز ہوئے ماشاءاللہ جیو اگر طبیعت گوشے گھوڑے سوار کی تو زوردار تالیاں زوردار تالیاں زندگیوں بھی باپ قاضی صاحب ماشاءاللہ ثناء اللہ شاہد رحمت اللہ ڈبرا بسم اللہ جناب ملک عطا اللہ عیسر ملک امیر جان حاجی اکرم خان بلوچ ماشاءاللہ بسم اللہ رحمت اللہ ڈبرا صاحب ثناء اللہ شاہد ممنون ہے جناب زندگی دراز ابھی یونس لہڑا آنی بسم اللہ جناب ماشاءاللہ کاکا واجی با بسم اللہ زندگی دراز اگر تبھی اب دوسرے گھوڑے سوار کی تے تاڑیاں تاڑیاں جیو باڑی با زندگی درانوں بھی زندہ بات باگ بھرا باگ
Thank you.
give a nice round of applause, Bismillah. Qadi Sahib, Qadi Sahib. Allah.